हम किसको पुकार रहे हैं? अगर आपने समझ लिया तो इंशाल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा। सबसे गुंबद वाले मकबूल दुआ करना, सबसे गुंबद वाले मकबूल दुआ करना, जब वक्त नजाए दीदार अता कर। बेशक बेशक, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, बहुत खूब, बेशक, वाह वाह, बहुत खूब, बेशक, दीदार अता करना है नूरे खुदा के। आँखों में समा जाना नूर खुदा के, आँखों में समा जाना, याद नाराई तकबीर, नाराई रिसालत, नाराई खौसियत, मसलके आला हजरत सैयद मुबारक मियां हुजूर सर जमीने चंदुआ, नाराई तकबीर। बेशक बेशक, नूरे खुदा आ गए आँखों में समा जाना, याद पे बुला लेना, या ख्वाब में आ जाना है पर्दन शी दिल के पर्दे में रहा करना, जब वक्त नजा आए दीदार अता करना, जब वक्त नजाए दीदार अता करना। आका मुजरिम हो जहां भर का, बेशक बेशक, माशाल्लाह, महशर में भरम रखना, मुजरिम हो जहां भर का, महशर में भरम रखना, और सिवाय जमाना हो दामन में छिपा लेना, रुसवाए जमाना हो दोज़ख से बचा लेना, मकबूल ये अर्ज मेरी महबूब खुदा करना, जब वक्त नजा आए दीदार अता करना। मैंने दो शेर पढ़े हैं और मैं चार शेरों पर अपना सफर का इख्तिताम करना चाहता हूँ। दो शेर पढ़ देता हूँ। नकीब मुल्क हिंदुस्तान शायर इस्लाम मौजूद हैं, मैं पढ़ रहा हूँ। मोहब्बतों के साथ कहें या रसूल अल्लाह,
کیونکہ ولیوں کے دربار میں ہیں، ولیوں کا تذکرہ کر دوں، اس کے بعد میں رخصت ہو جاؤں، میں اپنا حق ادا کر دوں۔ محبتوں کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ، رسول اللہ۔ خواجہ اجمیر میرا، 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 ہند کا سلطان ہے۔ خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ آپ بولے یا نہ بولے، میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ میں بہت اچھا پڑھ رہا ہوں، سبحان اللہ۔ بس اللہ کے نبی قبول فرما لے، میری قسمت کی معراج ہے، یہی میرے لیے کافی ہے۔ ملاحظہ کریں، جھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ خواجہ اجمیر میرا، خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ بل یقین، ہاں بل یقین، ایمان سے بھارت کی وہ پہچان ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اور جس طرح بیٹھے بٹھائے اٹھ نہ اٹھ پائیں گے، جس طرح بیٹھے بٹھائے اٹھ نہ اٹھ پائیں گے، جس طرح بیٹھے بٹھائے اٹھ نہ اٹھ پائیں گے، پھر بھلا ہندی مسلمان کس طرح مٹ پائیں گے، پھر بھلا ہندی مسلمان کس طرح مٹ پائیں گے۔ کہ ہم ہیں ہندی، ہم ہیں ہندی، ہم پہ خواجہ، ہم ہیں ہندی، ہم پہ خواجہ، ہم ہیں ہندی، ہم پہ خواجہ کا بڑا فیضان ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، خواجہ کا ہندوستان، خواجہ کا ہندوستان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بے شک، بے شک، بڑی بڑی خوبصورت چیزیں جو بنی ہیں، یہ سب مسلمانوں کا فیضان ہے۔ بے شک، بے شک۔ تاج محل ہے میرا، لال قلعہ ہے میرا، تاج محل ہے میرا اور لال قلعہ ہے میرا، اور میری قربانیوں سے، اور میری قربانیوں سے خوب رو بھارت بنا، کیونکہ اور میں مسلمان ہوں میرا، میں مسلمان، میں مسلمان، میں مسلمان ہوں، میرا بھارت پہ یہ احسان ہے۔ خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ خواجہ اجمیر میرا، ہند کا سلطان ہے۔ خواجہ مکتب، ملاحظہ کر لیں، جو بالکل ابھی اسی ممبر پر بیٹھ کر کے میں نے تیار کیا، ملاحظہ کر لیں، کیونکہ آج یہ کلام میں نے تیار کیا ہے، پہلی بار آپ کے یہاں پڑھا ہے، وقت ایسا ملا، یہ مجبوری ہے۔ محبتوں کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ ہے کہیں تاج شریعت اور کہیں احمد رضا، ہے کہیں تاج شریعت اور کہیں احمد رضا، اور نظام الدین دلی اور کہیں غازی میاں، ہے کہیں اور کہیں احمد رضا، اور نظام الدین دلی اور کہیں غازی میاں، تو ایسے آفی اس لیے، ایسے آفی، ایسے آفی اس لیے روشن یہ ہندوستان ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت۔